बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी खबर के साथ मैं हूं सोहेल मनास। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे सूबा सिंध के हवाले से। महंगाई, बेरोजगारी, गरीब कहाँ पे है और हमारे सियासतदान क्या कर रहे हैं। आज हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी शहजाद मलिक साहब मौजूद हैं। ये हमेशा तहकीकी सहाफ़त पर यकीन रखते हैं और तहकीकी सहाफ़त कर रहे हैं। इन्होंने एक व्लॉग किया जिसमें इन्होंने सिंध की सारी सूरत हाल पर बाला ख्याल किया और ये भी बताया कि किस हद तक ब्यूरोक्रेसी में जो है वो करप्शन की जा रही है। ब्यूरोक्रेसी को हैंडल कौन कर रहा है और ब्यूरोक्रेसी में आज एक नोटिफिकेशन गर्दिश कर रहा है सोशल मीडिया पे कि ब्यूरोक्रेसी के तबादले भी किए गए हैं। इन्हीं से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जी, क्या हाल है? शहजाद मलिक साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपने कीमती वक्त में से वक्त दिया। सर ये बताइएगा सिंध में क्या चल रहा है? ब्यूरोक्रेसी के तबादले हुए हैं, ये जो सोशल मीडिया की खबरें हैं या हमारे एक चैनल में भी ये खबर नशर की है, क्या कहना चाहेंगे आप? देखें, बिल्कुल तबादले हो रहे हैं। आपको पता है केयर टेकर सेटअप आया हुआ है, तो लेकिन इसमें इशू ये है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक मुरासला जारी किया है और उन्होंने कहा है कि जी 3 साल से ऊपर जो ब्यूरोक्रेट्स थे सिंध के अंदर लगे हुए, उनको उन्होंने कहा है कि आप रिपोर्ट टू स्टैब्लिशमेंट करें, यानी कि आप सिंध छोड़ दें और स्टैब्लिशमेंट आ जाए। लेकिन उसमें 2 ग्रुप्स को उन्होंने कहा है कि जी आप ना आए, एक तो जो पुलिस सर्विस ऑफ पाकिस्तान है और दूसरा जो DMG। लेकिन इलेक्शन कमीशन को ये सोचना चाहिए कि असल जो माफिया है, असल जो सिस्टम के अंदर पेनिट्रेट किए हुए हैं, जो कैंसर बने हुए हैं, वो यही 2 ग्रुप हैं, PSP और DMG, यानी कि डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट ग्रुप जो होता है उससे और जो पुलिस सर्विस ऑफ पाकिस्तान है उनसे। तो उनको तो इन्होंने छोड़ दिया और बाकी जो लोग हैं उनको उन्होंने कहा कि जी आप 3 साल से ऊपर जो जितने भी हो गए सिंध के अंदर वो वापस आ जाए। लेकिन इशू ये नहीं है, इशू ये है कि 15 साल से सिंध की ब्यूरोक्रेसी, चाहे वो किसी भी सर्विस ग्रुप से हो, वो सिंध के अंदर एक कैंसर की तरह पेनिट्रेट की हुई है। 15 साल जिस तरीके से आसिफ जरी जरदारी यानी पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट रही है, वो फंड्स का गबन है, अरबों खरबों रुपए इस तरीके से बांटे गए हैं कि आप देख के और सुन के हैरान रह जाएंगे। इस तरीके से करप्शन, और जो आप उधर जाके सिंध में देखें, कराची में देखें, तो आपको लगता है कि आप किसी ऐसे वीराने में आ गए हैं और बहुत बुरी हालत है। गुर्बत तो चलो एक है ही है, बेरोजगारी भी है, लेकिन जो इंफ्रास्ट्रक्चर जो बिल्ड किया गया है उसकी तो बिल्कुल, आप सक्खर चले जाएं, आप हैदराबाद चले जाएं, इवन आप कराची चले जाएं, जो ही आप DHA से बाहर निकलते हैं, कराची के जो कैंटोनमेंट एरियाज हैं या कैंट एरियाज हैं, उनसे आप बाहर निकलते हैं तो आपके चारों तबक रोशन हो जाते हैं। जो रोड बनते भी हैं उनमें किक बैक्स इतने जाते हैं कि उनकी जो क्वालिटी है वो कंप्रोमाइज हो जाती है बहुत ज़्यादा, और वो 1 साल भी नहीं चल पाते। अच्छा सर, इसका क्रेडिट आपको जाता है क्योंकि ये जो ब्यूरोक्रेसी के हवाले से आपने पिछले हफ्ते में खबर दी थी, तो इसमें आप क्या समझते हैं कि ये ब्यूरोक्रेसी किसको खटक रही थी? कि मतलब कि निगरान सेटअप के आने के बाद कौन लोग थे जिनको ये खटक रही थी और उन्होंने ब्यूरोक्रेसी में तबादले करवाए? देखें, ब्यूरोक्रेसी में ज़ाहिर है निगरान सेटअप जब आता है तो जो गवर्नमेंट जाती है, जिस तरीके से पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी, पीपल्स पार्टी ने बहुत ज़्यादा कोशिश की है कि ब्यूरोक्रेसी में उन्हीं के बंदे जो हैं, चाहे वो किसी भी ग्रुप में हो, वो मुख्तलिफ पोजीशंस पे चले जाएं। लेकिन जो इस वक्त स्टैब्लिशमेंट है और ख़ासकर जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है, उनका बड़ा हार्ड स्टैंस है इसके ऊपर। उन्होंने ये कहा है कि जी जो करप्ट ऑफिसर्स हैं, जो इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स हैं, IB की रिपोर्ट्स हैं, बाकी रिपोर्ट्स हैं, उनकी रोशनी में आप जो करप्ट प्रैक्टिसेस में मुलविस रहे हैं जो लोग, आप उनको ECL पे भी डालें, यानी कि स्टाफ लिस्ट 60 लोगों का वो जो डाला था, 60 से ज़ायद लोग हैं। अच्छा। आप उनको कोई इसी पाकिस्तान से बाहर भी ना जाने दें, उनके खिलाफ नैब और FIA इंक्वायरियां भी करें, और प्लस ये है कि वो किसी कलीदी ओहदे पे जो है ना उनको फाइज ना किया जाए, उनको कोई अच्छा ओहदा ना दिया जाए। कुछ लोग कामयाब हो गए हैं। अभी जो इलेक्शन कमीशन ने जो PSP सर्विसेज के जो अभी नोटिफिकेशन किए हैं पूरे सिंध के, उसमें कुछ लोगों के ऊपर एतराज़ ज़रूर है कि जी ये करप्ट हैं, लेकिन ज़्यादातर लोगों को अच्छी शोहरत के हामिल लोगों को लगाया गया, और जो जिन लोगों को नहीं लगाया गया उनकी बेशुमार वजूहात हैं। एक तो इनकम्पिटेंसी उनकी, दूसरा उनके ऊपर जो करप्शन के इल्ज़ामात हैं। जिस तरीके से एक सीनियर अफसर थे SSP किमाड़ी, फिदा हुसैन जामरी उनका नाम था, तो ये जो कस्टम वाला केस FIA ने किया तो उनके रीडर को उन्होंने उसमें डाला हुआ है, चालान में डाला हुआ है। अब फिदा जामरी जो है उनको उन्होंने ECL पे डाला, लेकिन इसके बावजूद वो मुल्क से बाहर है और वो निकल गए पहले ही जब उनको पता चला। तो इस तरह के बेशुमार ऑफिसर्स हैं जिनका मैं नाम भी ले सकता हूँ, वो ECL पे भी हैं इस वक्त, यानी कि
اسٹاف لسٹ جو ہے ایف آئی اے کی اس میں بھی ہیں اور ان کے خلاف انڈر گراؤنڈ چیزیں انویسٹیگیشنز ہو رہی ہیں، لیکن وہ تگدو یہ کر رہے ہیں کہ معافی تلافی ہو جائے، جو لوٹا ہے انہوں نے وہ دے دلا کے ریلیف ملے، جو لوٹا ہے انہوں نے وہ دے دلا کے ان کا مسئلہ حل ہو جائے. لیکن میرا نہیں خیال کہ اتنا جلدی حل ہوگا، کیونکہ چیف آف سٹاف کا بالکل عاصم منیر صاحب کا کلیئر سٹینس ہے کہ جو سیاستدان، جو بیوروکریٹس، چاہے وہ کسی بھی گروپ سے ہیں، کرپٹ پریکٹسز میں ملوث رہے ہیں، ان کے خلاف زبردست قسم کی قانونی کارروائی بھی ہوگی، ان سے ریکوریاں بھی ہوں گی، اور وہ فی الوقت اگلے کسی اچھی پوزیشن پہ ان کو نہیں لگایا جائے گا. اے جی مجید صاحب کے حوالے سے گزشتہ دنوں آپ نے ولاگ کیا، ای سی ایل میں میرے خیال میں ان کا نام بھی ہے، اور وہ آج کل ملک سے باہر ہیں، جی تو وہ کس طرح گئے؟ آپ نے وہ سٹوری بھی پوری دیکھیں، جانی۔ اس وقت نا ہم زیادہ کھل کے بات نہیں کر سکتے، لیکن اے جی مجید صاحب بہت ہی پاورفل آدمی ہے. اچھا، انفیکٹ وہ سندھ کو وہ خود چلا رہے ہوتے ہیں، سامنے نام آصف زرداری کا یا مراد علی شاہ کا ہوتا ہے سی ایم کا، پیچھے تو وہی ہوں گے، پیچھے وہی ہوتے ہیں، کیونکہ زرداری صاحب کے جتنے بزنسز ہیں، چاہے وہ سارے چین یہی ہیں۔ شوگر سے ریلیٹڈ ہیں، چاہے وہ زمینوں سے ریلیٹڈ ہیں، وہ سارے وہی دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور ان کا ایک میسج چلا جاتا ہے جتنی بھی کی پوزیشنز پہ لوگ لگے ہوتے ہیں، چاہے وہ ڈی سیز ہوں، چاہے وہ اے سیز ہوں، چاہے وہ مختار کار ہوں، چاہے وہ پولیس افسران ہوں، ایک سسٹم چلتا ہے وہاں پہ، ٹھیک ہے، اس کو سسٹم کہتے ہیں، سسٹم کا آدمی ہے. سسٹم کا آدمی یہ ہے کہ وہ سارا سسٹم جو ہے وہ اے جی چلاتے تھے، اس میں زمینوں پہ قبضے ہیں، اللیگل آکوپیشنز ہیں، یعنی کہ مختلف ان کے اوپر الزامات ہیں اور وہ چلاتے ہیں، اور وہ ان میں حقیقت بھی ایسا نہیں ہے کہ صرف الزامات ہیں. ان کے آگے جو بے شمار لوگ کر رہے تھے، سیٹھ جبار تھے، سیٹھ یونس تھے، چیمہ صاحب تھے، اچھا ان کے علاوہ یہ تیمور ڈومکی تھے، یہ سارے کرتے کیا تھے کہ سرکار کی زمینیں جو ہوتی تھیں وہ ان کے اوپر قبضہ کرنا، ان کو ڈاکومنٹس میں رد و بدل کرنا، یا کسی بڑے آدمی کی جس طرح 5 ایکڑ 10 ایکڑ زمین کسی کی ہے تو وہ ریونیو سٹاف سے مل کے ان کے کاغذات کو چینج کر دینا، پھر وہ عدالتوں میں، تو اس دوران یہ زمینیں بلڈرز کے اوپر ہیوی اماؤنٹ لے کے بیچ دیتے تھے. تو یہ ایک بڑا سلسلہ چلتا رہا. اس طرح منسٹریز کے اندر ہر ایک منسٹری کا الگ بندہ تھا جو ریونیو وہاں سے، یعنی کہ جو اخراجات تھے، جو ٹھیکے تھے، ان کو جو رقم جاتی تھی اس میں بیٹھ کے ڈیل کرنا اور ٹھیکیداروں سے پیسے لینا، یہ سارا کام چل رہا تھا. اب ان کو اے جی مجید صاحب کو اے سی ایل پہ ڈالا گیا، ان کو روکا، انہوں نے ایف آئی اے نے روکا، لیکن وہاں پہ روکنے کے بعد جو کچھ دوسری مالکان جن کو سندھ کا کہا جاتا ہے یا اسٹیبلشمنٹ کے لوگ کہہ لیں، ان کو کے حوالے کیا گیا. انہوں نے پھر ایک کال کی اجازت چاہی، وہ کال ہوئی زرداری صاحب کو. اب زرداری صاحب نے کس کو کال کی یہ اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن اس کے بعد ان کو جانے دیا گیا. اس کے بعد وہ پاکستان دوبارہ آئے اور دوبارہ وہ پاکستان سے واپس تشریف لے گئے. ٹھیک ہے، یہ 2 دفعہ ہے، اور اس وقت جب میں اور آپ بات کریں اس وقت بھی ان کا نام ای سی ایل پہ موجود ہے، لیکن وہ ملک سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں. اب میری جو کراچی سینئر ایف آئی اے کام سے بات ہوئی، جو ایئرپورٹ پہ لوگ بیٹھے ہوئے ان سے بات ہوئی، تو انہوں نے کہا کہ جی جن لوگوں نے ہمیں ان کی ای سی ایل پہ ڈالنے کا حکم دیا تھا، انہی کے حکم پہ یہ واپس ہم نے ان کو ہاں جی، انفیکٹ یہ سسٹم میں یہ ڈالتے ہیں کہ پریونٹ، اس کو کہتے ہیں پریونٹ فرام لیونگ، یعنی کہ آپ نے اس کو جانے سے روکنا ہے. تو اس کے باوجود وہ چلے گئے، پھر انہوں نے نوٹ پیڈ سسٹم پہ ڈال دیا آئی بی ایم ایس پہ کہ اس سے فلاں فلاں شخص کی وجہ سے ان کی کہنے پہ ہم نے ان کو جانے دیا. اچھا، ایسا کہا جا سکتا ہے کہ زرداری صاحب دبئی میں بیٹھ کے سندھ پورا وہی چلا رہے ہیں؟ جی دیکھیں، پاکستان کی سیاست جو ہے وہ ملک سے، پاکستان کے اندر سے ڈیل نہیں ہوتی. کوئی لوگ، کچھ لوگ ابھی دیکھیں، زرداری صاحب تو ابھی گئے ہیں، لیکن اس سے پہلے جب میاں نواز شریف ساری دنیا کہہ رہی تھی کہ آپ پاکستان آ جائیں، وہ اور اس ملک کے جتنے بڑے تھے، وزیر اعظم صاحب، شہباز شریف، زرداری، مولانا فضل الرحمان کو نہیں، آپ کو یاد ہوگا، نہیں انوائٹ کیا گیا تھا. لیکن باقی جو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ تھی وہ نواز شریف کو ملنے دبئی گئی، وہیں پہ سارے فیصلے ہوئے. مریم صاحبہ بھی گئی تھی اور بہت سارے لوگوں کو انوائٹ کیا گیا. اس سے پہلے آپ دیکھیں کہ پاکستان جس وقت پی ڈی ایم کی گورنمنٹ نے پاکستان کا نظام سنبھالا اسلام آباد میں، تو پوری کی پوری کابینہ فلائی کر کے لنڈن گئی تھی اور نواز شریف صاحب کے سامنے بیٹھ کے چیزیں ہو کے واپس آئی تھیں. تو دبئی اور لنڈن کا پاکستان کی سیاست کا میں بڑا اہم کردار ہے. اور دبئی آپ دیکھتے ہیں کہ کرپٹ لوگوں کا ایک سیف ہیون بھی ہے، وہاں پہ چلے جاتے ہیں. تو اس وقت زرداری صاحب دبئی میں ہے، شرجیل میمن دبئی میں ہے، ناصر شاہ دبئی میں ہے. اس کے علاوہ جتنی زیادہ تر آپ طارق رائیں کو دیکھ لیں، ایک بہت بڑی
آپ حسن علی زرداری کو دیکھ لیں، علی حسن زرداری کو دیکھ لیں، یہ سارے جتنے بھی کرپٹ پریکٹسز میں لوگ ملوث تھے، یہ اس وقت سارے ان کا مسکن دبئی ہے اور اس وقت دبئی میں موجود ہیں۔ بہت شکریہ شہزاد صاحب۔ شہزاد صاحب کو آگے بھی ہم اپنے پروگرامات میں لاتے رہیں گے، کیونکہ ان کی تحقیقی صحافت ہوتی ہے اور یہ ایسی ایسی سٹوریز لگاتے ہیں کہ خاص طور پہ کرپشن کے حوالے سے کرپشن ایکسپوز کرتے ہیں لوگوں کو، اور ان کا یوٹیوب چینل اپنا ہے جس پہ یہ ولاگ کرتے ہیں، اور ولاگ ان کا دیکھنے والے اور ان کے چاہنے والے لاکھوں میں۔ شہزاد ملک صاحب بہت شکریہ ایک بار پھر۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان سہیل مناس کو اگلے کسی پروگرام تک دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔